नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुसलमान दुनिया के अंदर एक ऐसा मर्ज़, एक ऐसी बीमारी, एक ऐसी डिजीज़ बढ़ती जा रही है जिसका कभी तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता। अमेरिका, इंग्लैंड, कनाडा, यूरोप के बड़े बड़े ममालिक इसकी जद में आ चुके हैं, विच इज़ कॉल्ड डिप्रेशन। मायूसी, जिंदगी से मायूसी, मकसद से मायूसी, अपने आप से मायूसी, खालिक कायनात से मायूसी। अल्लाह को ना मानने वाला मायूस हो, ये बात समझ में आती है। अल्लाह को मानने वाले द सो कॉल्ड मुस्लिम्स और मुस्लिम्स ये कैसे मायूस हो सकते हैं? जिसका अकीदा आखिरत पर हो, जिसका अकीदा जन्नत पर हो, जिसका अकीदा जहन्नम पर हो, जिसका अकीदा अल्लाह ताला की ज़ात के बारे में हो, वो कैसे मायूस हो सकता है? आइए जानिए कि ये किस तरीके से इंसानों को हलाक करती जा रही है। स्वीडन के अंदर 22% के करीब, अमेरिका में 22% ऑफ द पॉपुलेशन इज सफरिंग फ्रॉम मेंटल डिसऑर्डर्स, बाइपोलर्स, डिप्रेशन और इस तरह की फर्दर सुसाइड रेट्स उनके टीन्स में, उनके जवानों में, उनके बच्चों में बढ़ती जा रही है। सिमिलरली स्वीडन के अंदर जो जापान के बाद सबसे पहला अब एथियस्ट मुल्क है, जो दहरी हैं, जिन्होंने अल्लाह का इनकार कर दिया, एक रब और एक खालिक का इनकार कर दिया, द सुसाइड रेट्स हैव क्रॉस्ड प्रोपोर्शंस। वी विल गेट टू नो एंड वी विल टेल यू कि वो कौन सी डिप्रेशन को मेडिकल साइंस में क्या कहा जाता है और कुरान और सुन्नत के अंदर, इस्लाम के अंदर अल्लाह ताला ने इस दीन में इसका सोल्यूशन क्या दिया है, कौन से जज्बात ऐसे हैं जिनका ख्याल रखना चाहिए, तो इंसान कभी भी मायूस नहीं हो सकता। हमारे लिए कुरान की ये आयत काफी थी कि ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से मायूस मत हो, डिप्रेस मत हो। डिप्रेशन इन मेडिकल साइंस, जो भी इसके एक्सपर्ट्स हैं वो कहते हैं ये इंसान के अंदर नर्वस सिस्टम होता है, नर्व्स होती हैं, रगे होती हैं जो मैसेजेस को ट्रांसफर करती हैं ब्रेन यानी दिमाग से लेके पूरे जिस्म के अंदर। इससे इंसान की बॉडी कम्युनिकेट करती है हाथ दिमाग के साथ, आंख दिमाग के साथ, पेट दिमाग के साथ, लातें, टांगे, ये सारी चीजों का कनेक्शन, दिल भी दिमाग से जुड़ा हुआ होता है। इन नर्व्स को आपस में जो चीज कनेक्ट कर रही होती है वो होती है सेरोटोनिन। इसे न्यूरोट्रांसमीटर कहते हैं मेडिकल साइंस के लोग। अगर ये इंसान में लो हो जाए तो इंसान के बॉडी के ऊपर ऐसे इफेक्ट्स आना शुरू हो जाते हैं जैसे पट्ठों में खिंचाव, स्ट्रेस, एंग्जाइटी, बहुत ज्यादा नींद आना, मायूस, खामोश रहना, अंधेरे को पसंद करना। कुछ लोगों को एक डिप्रेशन की किस्म है जिसको वो कहते हैं सैड, यानी ये इवनिंग रिलेटेड है, कलर रिलेटेड है। जैसे ही मौसम का कलर बदलता है इसके जज्बात भी बदलना शुरू हो जाता है। एक को वो कहते हैं मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर। ये साल में, ये जिंदगी में कभी ना कभी हिट करता ही करता है और ये कुछ अरसा लास्ट करता है। और एक वो डिप्रेशन है जो कंसिस्टेंटली इंसान के अंदर होता है, बिल्ड होता रहता है, इस हद तक कि वो बाइपोलर का मरीज हो जाता है। लोगों से कट के जिंदगी गुजारना पसंद करता है, लोगों में मिक्स होना पसंद नहीं करता और अंधेरों को पसंद करता है, मायूस गाने सुनता है और खुदकुशी के ख्यालात, लैक ऑफ एम्पैथी इज अलॉट इन इट। इसका हल उनके पास तो कोई नहीं है। या वो ज़ैनेक्स की गोली दे सकते हैं या प्रोज़ैक की, या कोई थेरेपीज करा देंगे कि उसके मसल रिलैक्स हो जाएं और इंसान को किसी न किसी तरीके से होप दिलाने की वो कोशिश करेंगे। लेकिन दुनिया के अंदर आप क्या होप दिला सकते हैं एक ऐसे बच्चे को जिसका बाप नहीं, एक ऐसे बंदे को जो काला है गोरा नहीं, एक ऐसे इंसान को जिसको कोई धोखा दे के चला गया, एक ऐसे अमीर इंसान को जो कल अमीर था, रईस था, नवाब था, आज गरीब हो गया, एक ऐसे इंसान को जिसकी बेटी फौत हो गई हो, एक ऐसे इंसान को जो ठेले पे गरीबों की तरह माल मजदूरियां करके माल बेचता हो, और एक ऐसा इंसान जो बड़ी बड़ी गाड़ियों से निकलता हो। इस फर्क को उसके दिमाग में आप कैसे निकालेंगे? सवाल यहाँ पे ये है कि डिप्रेशन को इस्लाम ने कैसे एड्रेस किया है, कुरानिक पर्सपेक्टिव क्या है इसके बारे में, और इसका सोल्यूशन क्या है। पहली बात जो मैं यहाँ करना चाहूंगा आपके साथ, अरबी जुबान के अंदर दुख के लिए बहुत से सीगे बोले जाते हैं। इसके अंदर गम भी है, गम भी एक अरबी का लफ्ज है, हम भी है, ये भी अरबिक का एक वर्ड है, यास भी है और यास से ही मायूस वर्ड निकलता है, कुनूत भी है और करुब भी है। ये 4-5 और मजीद अल्फाज भी हैं जो इंसान के जज्बात को एक्सप्लेन करते हैं। इससे हमें ये बात जरूर समझ में आती है कि अरबिक इज अ वेरी डीप लैंग्वेज
and it has a higher understanding of human beings. قرآن کے اندر ویسٹرن فلاسفی ایموشنل سائنسز والے فیئر کو اور سیڈنس کو، غم کو اور خوف کو علیحدہ بیان کرتے ہیں، جبکہ قرآن جہاں بھی خوف کی بات کرے گا وہاں غم کی بات ضرور کرتا ہے. جیسے آپ دیکھیں اللہ کہتے ہیں فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. اچھا ایک لفظ میں بتانا بھول گیا، حزن، کرب، ہم، یاس، قنوط اور حزن. حزن بھی کہتے ہیں غم کو. اللہ کہتے ہیں فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى. جب آدم علیہ السلام کو اس دنیا میں بھیجا گیا تو اللہ نے کہا آدم اب علیہ الصلوۃ والسلام جب میری طرف سے آپ لوگوں کو ہدایت آئے گی آسمان سے، فمن تبع ہدایا، جس نے اس کی پیروی کر لی وہ ہدایت پا جائے گا. جب وہ ہدایت پا جائے گا یعنی وہ اپنے فطرت کو سمجھ جائے گا، جب اپنی نیچر کی اصل پہ آ جائے گا، فلا خوف علیہم ولا ہم یحزنون، نہ اس پہ خوف ہوگا نہ اس پہ حزن ہوگا، کسی بھی قسم کا نہ حزن ہوگا. حزن کہتے ہیں غم کو، خوف کہتے ہیں فیئر کو. قرآن کے اندر 14 سے 15 مقامات کے اوپر آپ دیکھیں گے اس طرح کی آیتیں بہت ملیں گی آپ کو. ولا خوف علیہم ولا ہم یحزنون، ولا خوف علیہم ولا ہم یحزنون. اسی طریقے سے اللہ فرماتے ہیں نہ خوف ہوگا نہ غم ہوگا، نہ خوف ہوگا نہ غم ہوگا. اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، جس نے بے شک یہ کہا کہ میرا رب اللہ ہے پھر وہ اس پہ ڈٹ گیا، استقامت اختیار کر لی، اسٹیڈ فاسٹ ہو گیا. تتنزل علیہم الملائکہ، اس پر نازل ہوتے ہیں اللہ کے فرشتے اور وہ اسے خوشخبریاں دیتے ہیں اور اسے کہتے ہیں لا تخافوا ولا تحزنوا، نہ تم خوف کھاؤ نہ تم غم کھاؤ، نہ تمہیں غم ہونا چاہیے نہ خوف ہونا چاہیے، دنیا میں بھی آخرت میں بھی. اصل میں اس آیت کے سیاق میں یہ بات ہوتی ہے کہ جب انسان اس دنیا میں ایک پرسپیکٹو کے ساتھ زندگی گزارتا ہے، ایک پرپس کے ساتھ زندگی گزارتا ہے اور وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ جڑی ہوئی زندگی ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ کی بتائی ہوئی احکامات کے ساتھ جڑی ہوئی زندگی ہوتی ہے، اس کے مطابق انسان اپنی زندگی کے نہج پر چلتا ہے، تو اسے جو موت ملتی ہے وہاں پہ اس آیت میں تفسیر میں یہ ملتا ہے کہ جب وہ فوت ہوتا ہے تو اسے فرشتے آ کے یہ بشارت دے رہے ہوتے ہیں کہ نہ تم خوف کھاؤ نہ تم غم کھاؤ. آخرت میں تمہیں خوف اور غم نہیں ہوگا اس دن جس دن کوئی بھی بچانے والا نہیں ہوگا. جہنم اپنی میکسیمم غصے کے اوپر ہوگی انسان کو ہڑپنے کے لیے. اللہ تعالیٰ کو بھی مخلوق کے اوپر اس دن غصہ ہوگا کہ جنہوں نے اس کی نافرمانی کی. دنیا میں بھی اس کو امن ہوگا. اولئک لہم الامن، یہ بھی ایک آیت آتی ہے قرآن کے اندر کہ جو لوگ اللہ کے ساتھ شرک نہیں کرتے، یعنی خالص اللہ پر اعتماد رکھتے ہیں، اسی پر توکل کرتے ہیں، اسی سے ڈرتے ہیں، اسی سے امید رکھتے ہیں، انہیں کبھی بھی خوف نہیں آ سکتا، وہ ہمیشہ امن میں ہوں گے. خوف کے بالمقابل جو لفظ عربی میں بولا جاتا ہے قرآن کے اندر وہ ہے امن. خوف اور غم کے بالمقابل جو لفظ بولا جائے گا وہ ہے امن. دیکھیں قرآن میں اللہ کیا فرماتے ہیں الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف، اور اس رب کی عبادت کرو جو تمہیں کھانا کھلاتا ہے اور خوف سے امن میں لے کے جاتا ہے. وآمنہم من خوف، خوف کے بالمقابل بولا جاتا ہے امن. یا خوف ہوگا یا امن ہوگا، یا غم ہوگا یا امن ہوگا، یا غصہ ہوگا یا امن ہوگا. یہ اضطرابی کیفیت ہے، یہ ڈسٹربڈ اسٹیٹ ہے ہیومن ہارٹ اور ہیومن مائنڈ کی، اور یہ بیلنسڈ ہے، یہ عدل ہے، یہ اعتدال ہے، یہ سکون ہے، یہی طمانینہ ہے، یہی سکینت ہے. سوال یہ اٹھتا ہے کہ اس دنیا کے اندر انسان کو غم تو آئے گا ہی آئے گا، اس کا ہم انکار نہیں کرتے. غم کے بغیر یہ دنیا نہیں چلے گی، غم آتا ہے. اللہ کہتے ہیں وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ، ہم تو تمہیں آزمائیں گے خوف دے کے، ہم تو تمہیں آزمائیں گے بھوک دے کے، ہم تو تمہیں آزمائیں گے تمہارے اوپر بلائیں بھیج کے، تم سے کچھ کھینچ کے، تمہیں کچھ عطا کر کے. سوال یہ ہے اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کی زندگی میں غم کیوں بنایا، دکھ کیوں بنایا، اس کے پیچھے کیا حکمت؟ ہم سب دکھی ہیں، ہم سب دکھی ہیں. مسلمان معاشرہ بھی دکھی ہے، غم ہی غم ہے لوگوں، اور غیر مسلم تو ویسے ہی غم میں. میں یہ بھی ثابت کر دوں گا اللہ کے حکم سے انشاءاللہ تعالیٰ کہ جس کے پاس دین نہیں ہے وہ کبھی خوش نہیں ہو سکتا، جس کے پاس اللہ کی معرفت نہیں ہے اس کو سکون نہیں ہو سکتا. میں ثابت کروں گا، لیکن اس سے پہلے ہم بتائیں گے غم کیا ہے. غم دیکھیں، اطمینان اس چیز کا نام ہے کہ انسان جس بھی اسٹیٹ میں ہو نا وہ استقرار کر لے. وہ ایک پرپز کو جب آئیڈینٹیفائی کر لیتا ہے تو پھر اس میں وہ ہلچل اور وہ بھاگ دوڑ اور یہ بھی اور وہ بھی یہ ختم ہو جاتی ہے. وہ سکون حاصل کر لیتا ہے کیونکہ وہ ایک ایسا عقیدہ، اسلام ایک ایسا عقیدہ سکھاتا ہے رب کے بارے میں، اللہ کے بارے میں، جہاں انسان کے اندر ایک اطمینان اور ایک سکون آ جاتا ہے. وہ اپنی ذات کی ایٹریبیوٹ سے بڑھ کر